بنیادی چیز حج کی ہے، جس طرح اسلام میں نماز یہ اسلام کے بنیادی چیزوں میں سے ہیں، زکات روزہ یہ اسلام کی بنیاد ہیں، اسی طرح حج بھی اسلام کے بنیادی چیزوں میں سے ہیں۔ کلمہ شہادت اور اسلام کی جو بنا ہے ان کی مثال خیمے کی طرح ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا خیمے میں ایک لکڑی ستون بیچ میں لگایا جاتا ہے اور چار مسلم کونے ہوتے ہیں، چار کونوں میں ایک ایک ہی لگاتے ہیں اور ایک ایک کونے کو سیل کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے۔ تو یہ ہے اسلام کے بنیاد، اسلام کا سب سے زیادہ بنیادی چیز وہ کلمہ شہادت ہے۔ اور یہ جو خیمے کی چار کونے ہوتے ہیں، اسلام کی چار ارکان ہیں، نماز روزہ زکات حج۔ اب اگر مدنی خیمہ کھڑا کر دیتا ہے کسی ایک کونے کی طرف سے دعوت ٹوٹ جائے تو خیمے کے اندر خوبصورتی نہیں ہوگی، اگر دو ٹوٹ جائے، تین ٹوٹ جائے، چار ٹوٹ جائے تو بس وہ ایک لکڑی پر بڑا انعام کھڑا رہے گا، خیمہ خیمے کی طرح نہیں ہوتا۔ یہ جو بیچ والا لکڑی ہے نا خیمے کا، اس کے مثال ہے کلمہ شہادت۔ اور جو چار کونے ہوتے ہیں یہ مثال ہے اسلام کی چار ارکان کا، نماز روزہ زکات حج۔ تو اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن حج بھی ہے۔ حج قرآن میں اللہ تعالی نے بار بار اس کا تذکرہ کیا، احادیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا بار بار تذکرہ کیا ہے۔ لیکن حج میں اصل چیز وہ تقوی اور پرہیزگاری ہے۔ یہ نہیں کہ بندہ جا کے حج کرے، آنے کے بعد وہی آزادی ہے اور وہی اس کی کرتوت ہے، نہیں۔ ہر تقوی پر اسراری کا کام ہے کہ انسان تقوی پر اسراری اپنے اندر پیدا کرے، خوف الہی اپنے اندر پیدا کرے۔ قرآن میں جس آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، یہاں اللہ تعالی یہی فرماتے ہیں فرمایا الحج اشہور معلومات ومن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج۔ اللہ پاک نے عبادت کے لیے اوقات مقرر کیے۔ اب پانچ وقت کی نماز ہم پڑھتے ہیں تو ہر نماز کے لیے اللہ پاک نے وقت مقرر کر دیا۔ زہر کے وقت آپ عصر کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو، عصر کے وقت میں آپ مغرب کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو، مغرب کے وقت میں آپ عشاء کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو، عشاء کے وقت میں آپ فجر کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو، فجر کے وقت میں آپ ظہر کی نماز نہیں پڑھ
دیکھو ایک عبادت کے لیے بکرا مقرر ہوا۔